السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أغاث ملحوفا كتب الله له 73 مغفرة وواحدة منها صلاح أمره كله وثنتان وسبعون مغفرة لها درجات في يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگو دوستو، رمضان المبارک کا مہینہ جہاں پر ایک طرف عبادات کو بڑے شوق اور ذوق کے ساتھ کیا جاتا ہے، وہیں پر اس مبارک مہینے میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، اللہ کے ضرورت مند بندوں کی مدد کرنا یہ ہمیں سکھاتا ہے. رمضان المبارک صبر کا مہینہ ہے، تقوی کا مہینہ ہے. رمضان سخاوت کا مہینہ ہے. رمضان المبارک مال کو صحیح طریقے سے خرچ کرنے کے سیکھنے کا مہینہ ہے کہ مال کس طریقے سے کیسے خرچ کیا جائے، یہ بھی ہماری تربیت رمضان المبارک میں ہوتی ہے. ایک حدیث پاک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اغاث ملحوفا. بڑی قیمتی حدیث ہے. فرمایا کہ جو شخص کسی ملحوف کی مدد کرے، من اغاث ملحوفا، کوئی شخص کسی ملحوف کی مدد کرے، کتب اللہ له 73 مغفرۃ، اللہ تبارک و تعالی اس شخص کے لیے 73 مغفرتیں لکھ دیتے ہیں. 73 مغفرت، ایک ملحوف کی اگر کوئی شخص مدد کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 73 مغفرتیں اللہ تعالیٰ اس کے لیے طے فرما دیتے ہیں. وَوَاحِدَةٌ مِّنْهَا صَلَاحُ أَمْرِهِ كُلِّهِ. یہ جو 73 مغفرتیں ہیں، 73 مغفرتیں، اس میں ایک مغفرت اتنی بڑی، اتنی عظیم ہے کہ صلاح و امری ہی کلی ہی، اس کے دنیا کے اور آخرت کے سارے امور کی صلاح اور اصلاح ہو جاتی ہے. سوچیں، اس کے دنیا کے کام بھی، اس کے آخرت کے کام بھی، اس کی دنیا کی پریشانیاں بھی دور، اس کی آخرت کی پریشانیاں بھی دور، اس کے دنیا کے حالات بھی سنورتے ہیں، آخرت کے حالات بھی سنورتے ہیں. ایک مغفرت، 73 میں ایک مغفرت. یہ مبارک عشرہ جو چل رہا ہے، یہ مغفرت کا عشرہ ہے. اللہ تعالیٰ سے مغفرت کے لینے کا عشرہ ہے. پورا مہینہ اللہ سے معافی اور مغفرت کے لینے کا مہینہ ہے. تو ہماری ذمہ داری ہے کہ اسباب مغفرت کو تلاش کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کہاں کہاں پر مغفرتیں رکھی ہیں. من صام في رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص ایمان اور یقین کے ساتھ، احتساب کے ساتھ روزے رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں. تو ہم روزوں سے مغفرت لینا ہے. من قام في رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص رمضان میں قیام کرے، تراویح کے ذریعے، تہجد کے ذریعے، عبادات کے ذریعے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مغفرت فرما رہے ہیں. تو ایک مسلمان مغفرت کا محتاج ہے.
ہم سب مغفرت کے محتاج ہیں، دنیا میں ہدایت کے محتاج ہیں، آخرت میں مغفرت کے محتاج ہیں۔ تو یہ مغفرت کیسے ملے گی؟ اس کے لیے اعمال اللہ نے بتائے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال بتائے ہیں۔ تو ایک حدیث، اس حدیث میں ایک عمل ہے، وہ عمل کیا ہے؟ کسی نے بھی کسی ملحوف کی مدد کر لی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 73 مغفرتیں اللہ تعالیٰ طے فرما دیتے ہیں، اور اس میں ایک مغفرت اتنی عظیم ہے، اتنی بڑی ہے کہ اس کے سارے دنیا کے امور اور اس کے کاموں کی صلاح اور اس کا سنورنا طے ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور بچے کتنی؟ 72، 72 مغفرتیں کیا کرنا ہے؟ جب ایک میں سارا دنیا اور آخرت سب بن رہا ہے تو ایک کیا کریں، بقیہ کی کیا کریں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَثِنْتَانِ وَسَبْعُونَ، یہ جو 72 مغفرتیں ہیں اس کے لیے رفع درجات کا، ترقی درجات کا سبب بنتی ہے۔ ایک سے کام بن گیا، کام سنور گئے، بقیہ جتنے ہیں درجات کی بلندی کا سبب ہے۔ ملحوف کسے کہتے ہیں؟ ملحوف حدیث پاک میں جو لفظ آیا ہے، ملحوف کہتے ہیں اس شخص کو جو انتہائی پریشان حال ہو، المغلوم المستر، جو بے قرار پریشان، اگر اس کی ضرورت پوری نہ ہو تو وہ بس اس کی جان چلی جائے، اس کا نقصان ہو جائے، اس کو کہتے ہیں ملحوف۔ ایک واقعہ میں عرض کرتا ہوں، اس سے ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ ملحوف کسے کہتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث ہیں، بہت اونچے درجے کے عالم، حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اساتذہ میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، ان کی سالانہ ترتیب تھی، 6 مہینے جہاد پر اللہ کے راستے میں جاتے تھے، اور 6 مہینے جو ہے نا وہ حدیث کا درس دیتے تھے، یہ پورے ان کی سال کی ترتیب تھی۔ ایک مرتبہ حج کے لیے تشریف لے گئے، اور حج مکمل ہونے کے بعد مکہ مکرمہ میں بس آرام کر رہے تھے، نیند لگی، خواب دیکھا، اور اس خواب میں 2 فرشتے آئے ہیں اور آپس میں بات چیت کر رہے ہیں۔ ایک فرشتے نے دوسرے سے پوچھا کہ اس سال کا حج کیسا رہا؟ تو دوسرا فرشتہ کہتا ہے بس بہت اچھا رہا، بس ایک اللہ کا نیک بندہ ہے، اس ایک نیک بندے کی وجہ سے اللہ نے سارے حاجیوں کے حج کو قبول کر لیا۔ ایک اللہ کا بندہ، اس ایک کی وجہ سے سارے حاجیوں کا حج قبول ہو گیا۔ تو وہ فرشتہ کہتا ہے وہ کون ہے خوش نصیب؟ تو کہتا ہے دوسرا فرشتہ کہ علی ابن موفق، دمشق کے رہنے والے، شام کے رہنے والے ہیں۔ اچھا، تو عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میری آنکھ کھلی، یہ خواب میں نے دیکھا۔ اونچے درجے کے عالم تھے، محدث تھے، اپنے خواب پر انہیں یقین تھا، اعتماد تھا، انہوں نے طے کیا کہ حج کے اور مدینہ منورہ کے سارے اعمال سے فارغ ہونے کے بعد میں جو ہے دمشق جاؤں گا، عراق نہیں جاؤں گا، میں اس اللہ کے نیک بندے سے ملاقات کروں گا جو اتنا بڑا بزرگ ہے، جس کی برکت سے اللہ نے حج قبول کیا۔ اور یہ فرشتے نے یہ بھی کہا، وہ حج پہ نہیں آئے تھے، وہ اپنے علاقے میں ہیں، ان کی برکت سے اللہ نے حاجیوں کا حج قبول کر لیا، میں ان سے ملاقات کروں، پوچھوں تو صحیح ان کا عمل کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ میں سفر کر کے مدینہ منورہ سے دمشق پہنچا، وہاں پر جو ہے لوگوں سے معلوم کیا کہ یہاں پر علی ابن موفق کوئی ہیں، لوگوں نے کہا ہم تو نہیں جانتے، میں سوچ رہا تھا کہ بہت بڑے آدمی ہیں تو سب لوگ جانتے ہوں گے۔ تو انہوں نے بہت تلاش کیا، تو آخر میں جو ہے سوچا کہ شہر میں تو نہیں ہیں، چلو شہر کے کنارے جہاں غریب لوگ رہتے ہیں وہاں پر جا کر دیکھیں۔ تو وہاں جا کر دیکھا، پوچھا لوگوں سے، تو کسی نے کہا ہاں ایک آدمی ہے فلاں جھوپڑے میں، فلاں چھوٹے سے گھر میں رہتے ہیں، ان کا نام ہے علی ابن موفق۔ تو وہ گئے اور جا کر دروازے پر دستک دی، تو دروازہ کھولا تو پوچھا آپ کا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا میرا نام تو علی ابن موفق ہے۔ کہا کہ میں آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں، آپ کام کیا کرتے ہیں؟
उन्होंने कहा मैं मोची हूं यानी जूते ठीक करता हूं। नहीं नहीं मेरा मतलब यह है कि आप दीन का काम क्या करते हैं। कहने लगे मैं तो एक सीधा साधा इंसान हूं, मेरा काम यही है कि मैं जो है सड़क के किनारे बैठकर लोगों के जूते ठीक करता हूं। अच्छा, तो कहने लगे कि आप कौन हैं? कहने लगे मैं अब्दुल्लाह इब्न मुबारक हूं। और ये बड़े मशहूर थे अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह। कहने लगे आप अब्दुल्लाह इब्न मुबारक, मेरी तो बड़ी खुश नसीबी है आप मेरे घर तशरीफ लाए, बुलाए, इकराम किया, बैठे। कहने लगे बात क्या है? कहने लगे कि बात असल में है कि मैंने हज के बाद एक ख्वाब देखा कि दो फरिश्ते आपस में बातचीत कर रहे हैं कि एक फरिश्ता कहता है कि एक शख्स है जो हज पे नहीं आया लेकिन उस हज की उसकी वजह से उसकी बरकत से अल्लाह ताला ने सारे हाजियों के हज को कबूल कर लिया। मैं इसीलिए आया हूं कि वो आपका अमल क्या है वो बताएं ताकि मैं उस अमल को जानूं, मैं आपसे मिलने आया हूं। तो वो आदमी कहता है देखिए हजरत मैं तो बहुत सीधा साधा आदमी हूं, लोगों के जूते ठीक करता हूं, ये मेरे और अल्लाह के दरमियान एक राज है, लेकिन आप इतने बड़े मुहद्दिस हैं, आलिम हैं, पूछ रहे हैं तो मैं बता देता हूं। तो वो आदमी कहता है अली इब्न मुवफ़िक कहते हैं कि देखिए असल में बात यह है कि मेरी बड़ी ख्वाहिश थी अल्लाह के घर जाने की, हज को जाने की, और मैं तो एक गरीब आदमी हूं, पैसा जमा करता रहा जमा करता रहा, कई साल तक मैं पैसे जमा करता रहा, हर साल मैं हाजियों को देखता और दिल की हसरत दिल की तमन्ना बढ़ती थी कि ये लोग अल्लाह के घर जा रहे हैं, काश मेरे पास भी कुछ माल होता मैं भी अल्लाह के घर जाता। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी बीवी उम्मीद से थी, एक्सपेक्ट कर रही थी, रात के वक्त में मेरी बीवी ने मेरी कहा कि मुझे इस वक्त गोश्त खाना है और ये मेरी तबीयत में बड़ी बेचैनी है, मुझे इस वक्त गोश्त चाहिए। रात का वक्त था, मैंने सोचा कि कहाँ मिलेगा, सारे दुकान बंद हैं, सारे मतबख बंद हैं, रेस्टोरेंट्स बंद हैं, तो कहाँ से मिले। लेकिन चलो मैं बीवी की दिल की तसल्ली के लिए घर से बाहर निकल गया और मैं थोड़ी देर चक्कर लगाया, देखा आधी रात है, सारा शहर खामोश है, सब दुकानें बंद हैं। जब मैं वापस आ रहा था तो मेरे घर का जो पड़ोस था उस घर से जो है गोश्त के पकने की खुशबू आ रही थी। मैंने सोचा यहां तो ये तो मेरा पड़ोसी है, मैं इससे जाके कुछ ले लूं, ये दे देगा। दस्तक दी। कहने लगे कौन है? कहने लगे आली हूं। ओ अच्छा, कैसे हैं, कैसे आना हुआ? बस बस एक सवाल है, एक आपके घर में गोश्त पक रहा है, इस वक्त मेरी बीवी की फरमाइश है, आप जानते हैं सारा दुकान सारा शहर बंद पड़ा है, बस थोड़ा सा आप गोश्त मुझे दे दें ताकि मैं अपनी बीवी को दे दूं। तो मेरा पड़ोसी कहता है कि नहीं ये मैं नहीं दे सकता आपको। कहने लगे नहीं मुझे थोड़ा सा दे दें। कहने लगे नहीं ये मेरे लिए और मेरे बच्चों के लिए हलाल है, आपके लिए और आपके घर वालों के लिए हराम है। देखिए सोचने की बात है। तो अली इब्ने मुवफ़िक कहते हैं भाई ये मसले में क्यों पड़ते हो, जो चीज आपके लिए हलाल वो मेरे लिए हलाल, जो चीज आपके लिए हराम वो मेरे लिए हराम, ये क्या मसला हुआ कि ये गोश्त आपके लिए हलाल है और मेरे लिए हराम है। कहने लगे देखो ये बात रहने दो, ज्यादा नहीं, नहीं अभी तो मैं अल्लाह की कसम का वास्ता देकर कहता हूं कि तुम्हें कहना पड़ेगा कि बात क्या है। तो आदमी कहता है जब तुमने कसम दी है तो सुनो, बात असल में यह है कि आज मेरे और मेरे बच्चों पर 7 दिन का फाका है, ये 7वां दिन है जब मैं घर में आया, मेरे बच्चे भूख से निढाल हो चुके थे, मैंने देखा ये वो हालत है कि अगर इन्हें खाना न मिले तो इनकी जान चली जाएगी। इस मौके पर मैंने सोचा कि मैं क्या करूं, बस मैं निकला, जहां पर गार्बेज पड़ा होता है वहां पर एक मुर्दार बकरी पड़ी हुई थी, मैं वहां से उसका गोश्त काट कर लेकर आया हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ने यह बताया है कि जान जाते हुए हराम भी हलाल हो जाता है, जो आदमी मुस्तर है उसके लिए जान बचाना जरूरी है और उस जान बचाने के लिए अगर कोई हराम भी अगर थोड़ा सा खा ले उसके लिए जायज है। अब वो गोश्त मेरे घर में पक रहा है, अब तुम ये बताओ कि क्या ये गोश्त तुम्हारे लिए हलाल है, तुम्हारे घर में तो चीजें अल्लाह ने दी हैं। अली इब्न मुवफ़िक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं तो बस घबरा गया, या अल्लाह मेरा पड़ोस
بھوکا ہے 7 دن سے، مجھے پتہ نہیں کل قیامت کے دن میں کیا جواب دوں اللہ کی بارگاہ میں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، خدا کی قسم اس کا ایمان مکمل نہیں، خدا کی قسم اس کا ایمان مکمل نہیں، خدا کی قسم اس کا ایمان مکمل نہیں. صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون ہے وہ شخص، بتائیں. آپ نے فرمایا، جس شخص کا پیٹ بھرا ہوا ہو اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو. جس شخص کا پیٹ بھرا ہوا ہو اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو. دوستو، یہ چیز ہمیں سوچنے کی ہے. یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس مہینے میں جہاں ہمیں عبادات کا شوق ہوتا ہے، عبادات بڑے ذوق اور شوق کے ساتھ ہم کرتے ہیں، یہی عبادتیں ہمیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پہ ہمیں آمادہ کرنا ہے. یہی وہ عمل ہے روزہ، جس سے ہمارے اندر سخاوت کا، ہمدردی کا، صبر کا جذبہ پیدا کرتا ہے. علی بن موفق کہتے ہیں کہ میں گھر گیا اور گھر جا کر میرے پاس جو کچھ کھانے پینے کی چیزیں تھیں میں نے اس کو جمع کیا، اور جو میں نے پیسہ جمع کیا تھا حج کے لیے وہ بھی لے لیا، اور میں سیدھے گھر آیا، اس کے کہا کہ یہ لے لو کھانے کی چیزیں، اور یہ 300 درہم ہیں، یہ میری طرف سے تمہیں ہدیہ ہیں، اور یہ جو گوشت پک رہا ہے اس کو پھینک دو. وہ آدمی کہتا ہے، یہ کھانا تو میں قبول کر لوں گا لیکن یہ 300 درہم آپ لے لیں. علی ابن موفق کہتے ہیں، میں نے اصرار کیا، نہیں، یہ چیز یہ لینا پڑے گا آپ کو، یہ لینا پڑے گا. چنانچہ وہ لے لیے. تو علی ابن موفق حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے فرماتے ہیں، یہی ایک عمل میں نے کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہی وہ عمل ہے جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوا ہے، اور اس عمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اتنا بہترین عمل کا ثواب دیا کہ تمہیں حج کا ثواب دیا، اور تمہارے حج کو ذریعہ بنا، تمہارے عمل کو ذریعہ بنا کر اللہ سارے حاجیوں کے حج کو قبول کر لیا. تو دوستو، یہ چیز سوچنے کی ہے. الخلق عیال اللہ، اس کو کہتے ہیں ملحوف، اس کو کہتے ہیں من اغاث ملحوفا، کوئی شخص کسی ملحوف کی مدد کرے، وہ ملحوف مسلمان ہو کہ غیر مسلم، بلکہ انسان ہو کہ جانور، انسان ہو کہ جانور. بارہا ہم حدیث سنتے ہیں کہ ایک عورت نے کسی پیاسے کتے کی جو ہے پیاس بجھا دی، اس کے پانی کا انتظام کر دیا، اس وقت وہ کتا ملحوف تھا، اس وقت وہ کتا ملحوف تھا. اس وہ عمل اللہ کو ایسے پسند آیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے مغفرت کا فیصلہ کر دیا. بہت ہی خوش نصیب ہے وہ شخص جس کو اپنی زندگی میں ایسا کوئی آدمی مل جائے جس کی ضرورت میں پوری کر لو. آج امت، اللہ تعالی نے ہمیں بڑا خوشحال رکھا ہے، اللہ نے اچھے حالات میں ہمیں رکھا ہے، لیکن امت کا ایک بہت بڑا طبقہ آج بھی پریشان حال ہے، اپنی ضرورتوں کے معاملے میں اپنی ضرورتوں کو اپنے سینے میں دبایا ہوا ہے. ہاں، ہم صرف زکوٰۃ تک نہیں بلکہ زکوٰۃ سے آگے ہم آگے بڑھ کر اللہ کے راستے میں خرچ کریں. یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالی ہمارے اندر یہ صفات پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ صفات اللہ دیکھنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ ہم اللہ کے خلیفہ ہیں. انی جاعل فی الارض خلیفہ، اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے. اللہ کا خلیفہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں، ان صفات کی خوبو، اس کا مظاہرہ ہماری زندگیوں میں ہو. اللہ تعالیٰ رزاق ہیں، اللہ رزاق ہیں، اللہ کی صفت رزاقیت کا مظاہرہ یہ خلیفہ کرے گا، بھوکوں کو کھلائے گا. اسی لیے حدیث میں بھوکوں کو کھلانے کے فضائل بیان کیے، ترغیب دی گئی، تاکہ اس کے اندر وہ رزاقیت کی خلافت اس کے اندر وہ پیدا ہو، یہ وہ صفت اس کے اندر پیدا ہو. اسی لیے حدیث میں فرمایا، جانتے ہو ایک ایسی جنت ہے جس کا ظاہر اور باطن سب ایک دوسرے سے کھلا ہوا ہے. یرا ظاہرہا من باطنہا و باطنہا من ظاہرہا، ایسی سی ترو جنت ہے، سی ترو، اندر سے باہر نظر آ رہا ہے، باہر سے اندر نظر آ رہا ہے. صحابہ نے پوچھا، ایسی جنت کا محل کس کے لیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ فرمایا، لمن اطاب الکلام و اطعام الطعام و ادام الصیام، اس شخص کے لیے جو شخص اچھی بات کرے، جو شخص جو ہے کھانا کھلائے، جو شخص روزہ رکھے.
یہ روزہ ہمیں وہ صفات پیدا کرنا چاہتا ہے. جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا، یہ انسان جو ہے نا ایک طرف حیوان ہے ایک طرف فرشتے ہیں. حیوان جتنے بھی حیوان ہیں ان کا ایک ہی کام ہے، اپنے تقاضوں کو پورا کرنا، بھوک کا تقاضا، پیاس کا تقاضا، اپنی خواہشات کا تقاضا. ان پر کوئی حکم نہیں ہے، ان پر کوئی پابندی نہیں ہے. اور ایک طرف فرشتے ہیں جہاں صرف عبادتیں ہی عبادتیں ہیں، جہاں صرف عبادتیں وہاں تقاضے ہیں ہی نہیں. فرشتوں کو نہ بھوک لگتی ہے نہ پیاس لگتی ہے نہ نیند آتی ہے. اس دو کے درمیان ایک بہترین مخلوق اللہ نے بنائی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. وہ انسان کیا ہے؟ وہ انسان اس کے اندر تقاضے بھی ہیں اور عبادت کا نظام بھی ہے. ایک جانور ہے، ایک اس کے اندر صرف ایک ہی چیز ہے، تقاضے ہیں اس کے اندر کوئی چیز. اسی لیے جو ہے نا نہ اس کے لیے کوئی حکم ہے. اور فرشتے ہیں جہاں صرف عبادت ہی عبادت ہے، وہاں پہ کوئی تقاضے نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، یہ مخلوق ہے، یہ میرا خلیفہ بننے کی استعداد اس کے اندر ہے. یہ رزاق کا خلیفہ بن سکتی ہے، یہ رحمان کا خلیفہ بن سکتی ہے، یہ ستار کا خلیفہ بن سکتی ہے. اللہ ستار العیوب ہیں، بندوں کے عیبوں پر پردہ ڈالنے والے. میں اس کا خلیفہ ہوں تو اس کا خلیفہ ہونے کے اعتبار سے میں آپس میں ایک دوسرے کے عیوب پہ پردہ ڈالو. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی کمزوریوں پر پردہ ڈالے. میں اللہ جو رحمان ہے اس کا خلیفہ ہوں، اللہ اپنے بندوں پر مہربان ہے. اللہ تعالیٰ یہی تقاضا کرتے ہیں اپنے بندوں سے، تو میرا خلیفہ ہے، یہ صفت رحمانیت اپنے اندر پیدا کر، اس کا مظاہرہ کر. تو بھی اللہ کی مخلوق پر رحم کر. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. زمین والوں پر تم رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. دیکھیں یہ حدیث، ہم اسے ذہن میں رکھ لیں دوستو. میں بار بار دوبارہ اس کو میں عرض کروں، من اغاث، سبحان اللہ، یہ امت مسلمہ ان صفات کے ساتھ چلتی تھی تو دنیا میں اسلام کا تعارف ہوتا تھا. یہ مسلمان اس کے اندر اتنی ہمدردی، اتنی غمخاری، اتنا ایثار کا جذبہ، اتنا ایثار، یہ مسلمان نہیں، مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہو کہ جانور ہو، اس کا ایثار اور اس کی ہمدردی اور غمخاری ساری مخلوق کے لیے ہے. کیوں؟ الخلق عیال اللہ، پوری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. یہ نہیں کہا مسلمان اللہ کا کنبہ ہے، انسان اللہ کا کنبہ ہے، مخلوق میں ہر چیز. ایک عورت جو بدکار تھی، اس نے اس کتے کو، اس کی پیاس بجا دی، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مغفرت کا نظام چلا دیا. ہم ڈھونڈیں، ہم تلاش کریں، اگر کوئی ایسا ہمیں مل جائے ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے جاننے والوں میں. من اغاث ملحوفا، اگر کوئی شخص کسی ملحوف کی مدد کر لے، کتب اللہ لہ 73 مغفرتا، اللہ اس کے 73 مغفرتیں اللہ اس کے لیے لکھ دیتے ہیں. 73 مغفرتیں اللہ طے کر دیتے ہیں، میں نے طے کر دیا 73 مغفرتیں. وواحدت منہا صلاح امرہ کلہ، ان 73 میں ایک مغفرت اتنی عظیم، اتنی طاقتور ہے، اس کے سارے امور دنیا کے اور آخرت کے سور جاتے ہیں. ہمارے دنیا بھی کام بن جائیں، آخرت کے بھی کام بن جائیں. اور اگر ایسا مزاج یہ روزے ہمارے اندر پیدا کر دیں کہ میرے اندر انسانیت کی، مخلوق کی ہمدردی کا جذبہ ہو، خیرخواہی کا جذبہ ہو، تو یہ امت تو پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنتی ہے. اسلام کا بہترین تعارف ہوتا ہے. یہ رمضان المبارک اسلام کے تعارف کا ذریعہ ہے. رمضان المبارک اسلام کے تعارف کا ذریعہ ہے. یہ ہماری عبادتیں جو ہمارے بند کمرے میں ہیں، یہ ہماری عبادتیں جو ہمارے اور اللہ کے درمیان ہوتی ہیں روزے کی، ان عبادتوں کے ذریعے سے ہم اپنے معاشرے پر اثر ڈالنا ہے. وہ معاشرے پر اثر کیسے پڑے گا؟ ہماری ہمدردی اور خیرخواہی سے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان روزوں کو، ان تراویح کو، ان اعمال کو قبول فرمائے. رمضان جیسے روزوں کا مہینہ ہے، قیام کا مہینہ ہے، اسی طرح یہ سخاوت کا مہینہ ہے، ایثار کا مہینہ ہے، ہمدردی کا مہینہ ہے. بلکہ یہاں تک میں عرض کروں کہ اس مہینے میں ہمیں سیکھنا ہے کہ اللہ نے جو امانت مال کی دی ہے، اس مال کو خرچ کیسے کریں، کہاں کہاں خرچ کریں،
کس پر خرچ کریں، کیسے خرچ کریں، یہ مہینہ ہمیں سکھاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.